ذات حسین صورت ہوئی جس تھی بسما ککھجے ہیٹھا لکھوا وہ مالک تو جو جوان او دہتا تھا قربان وقار ہی سو لگی چوے او فرمائش آئے کلام لائے آصف علی شاہ با سجن سولنگی حسین سولنگی شانواز سولنگی وڈیرو منیر وستڑو ارشاد علی ابڑو ہوٹل وارو با رائے ولی منگنار گلڑو ہوئیو گلاب جو گلڑو ہوئیو گلاب جو غریبان گھر ڈٹھم گلن میں ہو رہن جڑو اے حد چھپر ڈٹھم محلن میں ہو رہن جڑو اے حد چھپر ڈٹھم تمہارا